अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप देख रहे हैं टेस्टी फूड सीक्रेट। और टेस्टी फूड सीक्रेट में आज मैं आपके लिए बना रही हूँ मुहर्रम स्पेशल में बहुत ही मज़ेदार देगी हलीम। तो वक्त ज़ाया किए बगैर रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैंने एक पैन में कुकिंग ऑयल लिया है, ये तकरीबन हाफ़ लीटर है। इसमें मैं 2 दरमियाने साइज़ के प्याज वो इस तरह से कटिंग करके डाल दूँगी। ये हम ब्राउन प्याज तल रहे हैं। आज की वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, आखिर तक ज़रूर देखना है। इसमें बहुत सारे मसाले ऐसे शामिल कर रही हूँ जो कि हलीम के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। तो आप लोग वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर देखें, प्याज जो है वो हल्के हल्के से ब्राउन होना शुरू हो गए हैं। यहाँ पर प्याज कम्प्लीटली डन हो चुके हैं। अब मैं इन्हें एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। प्लेट में मैंने बटर पेपर पहले से लगा के रखा हुआ है। मैं इस प्लेट में निकालने के बाद अब एक हांडी निकाल रही हूँ। आज की जो हलीम है वो हम इस हांडी में बनाएंगे। तो हांडी में मैं सबसे पहले जो प्याज़ों वाला ऑयल था वो ज़ाया नहीं कर रही, उसको मैं शामिल कर रही हूँ। हम वही वाला ऑयल इस्तेमाल करेंगे। ऑयल शामिल कर दिया, साथ ही मैंने फ्लेम को भी ऑन कर दिया है। इसी के साथ मैं इसमें 1.5 टेबल स्पून ज़ीरे का शामिल कर रही हूँ। ज़ीरा जब हल्का सा गर्म हो जाए फिर हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे। यहाँ पर ये देखें, हल्का सा जो ज़ीरा है वो गर्म हो चुका है, हल्का सा इसका कलर भी चेंज हुआ है। तो अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर देंगे। ये 4 टेबल स्पून है। अच्छा, अदरक लहसुन का जो पेस्ट है ना वो अपनी क्वांटिटी के हिसाब से आप डालिएगा। मैं जो दालें इस्तेमाल कर रही हूँ या फिर जो गोश्त इसमें शामिल कर रही हूँ, इस रेसिपी के मुताबिक 4 टेबल स्पून काफ़ी है। आपकी रेसिपी में अगर इससे ज़्यादा चीज़ें हैं तो फिर आप इसे डबल भी कर सकते हैं, और अगर कम है तो इसे कम भी कर सकते हैं। अच्छा जी, गोश्त मैं यहाँ पर तकरीबन 1 किलो से ज़्यादा ले रही हूँ। ये बीफ है और बोनलेस है। मैंने 1.5 किलो गोश्त लिया था, उसमें से मैंने हड्डियाँ निकाल दी। तो इस बोनलेस गोश्त को हम इसमें शामिल कर देंगे और तकरीबन 8 से 10 मिनट तक मैं इसको भूनूंगी। इससे ये होगा कि अदरक लहसुन और जो ज़ीरा है इसमें गोश्त की जो स्मेल है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। गोश्त को पहले भूनना बहुत ज़रूरी होता है। अच्छा जी, यहाँ पर ये देखें तकरीबन 8 से 10 मिनट हो गए हैं और ये देख लें गोश्त भी जो है वो श्रिंक हो चुका है। तो अब इस स्टेज पर हम इसमें खुश्क मसाला जात शामिल करते हैं। इसमें मैं 1.5 टेबल स्पून नमक का शामिल कर रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये 2 टेबल स्पून मैं यहाँ पर सुर्ख मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ। और ये 1.5 टेबल स्पून हल्दी है। और इसके साथ ये 1.5 टेबल स्पून ही कुटी हुई लाल मिर्च है, ये भी हम इसमें शामिल कर देंगे। अब हमने इस गोश्त को बहुत अच्छी तरह से भूनना है। दोबारा से तकरीबन 8 से 10 मिनट 12 मिनट हमने इसको अच्छी तरह से भूनना है। अगर आपको लगे कि ये हल्का सा ड्राई हो रहा है तो पानी का छींटा मार लें, फिर इसको दोबारा से भूनें। अच्छा जी, यहाँ पर तकरीबन 10 से ज़्यादा मिनट हो गए हैं। तो यहाँ पर मैं ब्राउन प्याज जो हमने तली थी वो शामिल कर देती हूँ थोड़ी सी। इसी के साथ मैं इसमें तेज़ पत्ता शामिल कर देती हूँ। तकरीबन ये भी 4 से 5 अदद हैं जो मैंने इसमें शामिल किए हैं। ये देख लें, ये कोरमा तकरीबन तैयार है। अब हम इसमें 1 टेबल स्पून सूखा धनिया का पाउडर और 1 टेबल स्पून ही ज़ीरा पाउडर का शामिल करेंगे। और ये 2 कप मेरे पास दही है, ये शामिल कर दूँगी। ये आधा किलो तकरीबन ये दही बनता है। दही शामिल करने के बाद भी इसको हम 8 से 10 मिनट के लिए अच्छी तरह से भूनेंगे, ताकि जो दही का भी कच्चापन है वो भी ख़त्म हो जाए और गोश्त जो है वो दही में अच्छा सा उसमें से खुशबू भी आने लग जाए और टेंडर भी हो जाए। मैंने तकरीबन 5 मिनट के लिए इसको ढककर पकाया था।
باقی دیکھ لیں اس طرح سے اس کو ہم بھونیں گے اچھی طرح سے۔ یہ قورمہ بالکل تیار ہے۔ اب ہم اس میں پانی شامل کریں گے کیونکہ گوشت ابھی کچا ہے، وہ گلا نہیں ہے، تو اس کو گلانے کے لیے اب ہم اس میں پانی ڈالیں گے۔ تقریباً میں یہاں پر 1 سے 1.5 لیٹر پانی کا استعمال کر رہی ہوں، تو اس میں ہم پانی شامل کریں گے اور اس کو ڈھک کر تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹے کے لیے پکائیں گے تاکہ گوشت جو ہے وہ بہت اچھی طرح سے گل جائے۔ اس کو ہم ڈھک دیتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی میں آپ کو دالوں کے بارے میں بتا دیتی ہوں۔ دالیں میں نے تقریباً 6 گھنٹے پہلے بھگوئی تھی، تو اس میں ماش کی دال ہے، مونگ کی دال ہے، مسور کی دال ہے، چنے کی دال ہے اور اس میں نا گندم ہے، اور دالیں ساری میں نے لی ہیں یہ آدھا کپ ہیں، یعنی کہ آدھا پاؤ، اور جو گندم لی ہے میں نے وہ تقریباً اس میں 1 پاؤ ہے، یعنی کہ 1 کپ سے تھوڑی سی زیادہ۔ تو ان ساری چیزوں کو میں نے بھگو دیا تھا۔ اب یہاں پر تقریباً 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہوا ہے، ہم گوشت کو چیک کر لیتے ہیں کہ یہ گلا ہے کہ نہیں۔ یہ دیکھ لیں، یہ بہت اچھی طرح سے گل گیا ہے، میں نے ہلکا سا ٹچ کیا ہے تو اس کے ریشے ریشے الگ ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ تو اس سٹیج پر میں اس میں دالیں شامل کر دوں گی، کیونکہ دالیں آپ نے ابھی دیکھا ویڈیو میں کہ بہت اچھی طرح سے بھگونے کی وجہ سے ہی گل گئی ہیں، وہ میرے ہاتھ میں ہی ٹوٹ رہی تھی، تو یہاں پر یہ زیادہ ٹائم نہیں لیں گی۔ اب یہاں پر میں نے تقریباً 3 لیٹر پانی اس میں شامل کیا ہے اور جتنا بھی آئل تھا نا وہ سارا اوپر آ گیا ہے۔ اب یہ ایکسٹرا ہے، اس کو میں نکال لیتی ہوں۔ یہ جتنا اوپر ایکسٹرا آئل ہے نا یہ سارا ہم نکال لیں گے۔ اچھا، بعض لوگ جو ہے نا وہ اس میں حلیم میں اسی آئل کو دوبارہ استعمال کر لیتے ہیں جب گھوٹ رہے ہوتے ہیں، لیکن میں اس کا استعمال نہیں کروں گی۔ آئل دیکھیں میں نے نکال لیا ہے۔ اچھا، یہ مجھے نا جو نہیں ملے تھے تو یہ جو کا دلیا ہے، یہ میں نے آدھا کپ اس میں شامل کر دیا ہے۔ پانی جب ابلنے لگ جائے پھر اس کو شامل کیجیے گا۔ اب یہ چونکہ سیدھا ڈھکن آ نہیں رہا تھا اس لیے میں نے اس کو الٹا کر کے اس پہ رکھ دیا ہے۔ اب اس کو ہم نے 3 سے 3.5 گھنٹے کے لیے پکانا ہے۔ اسی کے ساتھ میں اس کا ایک مسالہ جو اسپیشل مسالہ ہے وہ تیار کر لیتی ہوں۔ اس میں نے دار چینی، یہ کباب چینی ہے، اور اس کے ساتھ ہی یہ لونگ ہے۔ لونگ میں نے تقریباً 10 سے 12 عدد لی ہیں، اور اس کے ساتھ یہ جائفل جوتری ہے، یہ بھی تھوڑی تھوڑی سی ہے، اور یہ 5 عدد میں نے چھوٹی الائچی لی ہے، اور یہ کالی مرچ ہے ثابت اس کے ساتھ ہی تھوڑی سی۔ تو یہ ساری چیزوں کو میں اچھے سے پیس لیتی ہوں، اور مجھے یہ 1 ٹیبل اسپون چاہیے۔ میں پیسنے کے بعد نہ چھانوں گی، چھان کر مجھے جو 1 ٹیبل اسپون چاہیے وہ میں نے اس میں نکال لیا ہے۔ یہ اسپیشل مسالہ ہے، اسی سے حلیم میں ٹیسٹ بھی آئے گا اور خوشبو بھی آئے گی۔ آپ بازار کا گرم مسالہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس سے بہتر یہ والا ہے۔ اچھا، یہ دیکھ لیں تقریباً 3.5 گھنٹے ہو گئے ہیں، اور دالیں ابھی تھوڑی تھوڑی سی جو چنے کی دال اور گندم ہے نا وہ تھوڑی تھوڑی سی ثابت ہے، تو ہم اس کو گھوٹیں گے۔ اس کو میں مزید آدھا پونا گھنٹہ گھوٹوں گی۔ اچھا جی، مجھے یہاں پر تقریباً 1 گھنٹہ ہو گیا اس کو گھوٹتے ہوئے۔ تو اب یہ والا جو مسالہ ہے یہ اس میں ہم شامل کریں گے، گرم مسالہ جو ہم نے خود بنایا تھا۔ تو یہ شامل کرنے کے بعد تو اتنی پیاری خوشبو اس میں سے آ رہی ہے، بالکل حلیم والی۔ تو اسے شامل کرنے کے بعد بھی میں نے آدھے گھنٹے کے لیے اس کو گھوٹا تھا۔ تو چونکہ میں نے مٹی کی ہانڈی میں حلیم بنائی ہے تو میں اس کے لیے مٹی کی جو ڈش ہے وہی استعمال کر رہی ہوں سرونگ کے لیے۔ تو اس کے اوپر میں نے براؤن پیاز، کٹی ہوئی ہری مرچیں، ہرا دھنیا، اور میں تھوڑی سی ادرک کٹی ہوئی اس کے اوپر شامل کر دوں گی۔ اچھا جی، یہ میں نے پلیٹ بنا رہی تھی تو سوچا کہ آپ کو بھی دکھا دوں کہ آپ اس طرح سے اس کو کھا سکتے ہیں، کہ میں نے اس کے اوپر یہ تھوڑا سا چاٹ مسالہ ڈالا ہے اور یہ تھوڑا سا میں نے لیموں کا جوس ڈالا ہے، اور یہ دیکھ لیں یہ بہت ہی مزیدار سی اسپیشل دیگی حلیم بن کر تیار ہو گئی ہے۔ آپ لوگوں نے یہ ریسپی ٹرائی ضرور کرنی ہے، اور مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ تو ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ اسی کے ساتھ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ، بائے بائے۔